حاضرین محفل السلام علیکم. آپ سبھی سے گزارش یہ ہے, میں کچھ کہنا چاہتا تھا. یہ آج کا جو فیصلہ ہوگا, آج ہی فیصلہ نہیں ہوگا, تین پرتیوگتا ہے, ہم نے ایڈورٹائز بھی کیا ہوا ہے. آج یہاں سے شروع ہوگا, سیکنڈ نیکسٹ منتھ جو ہے دلی میں ہوگا, ہم نے وہاں ہال بک کیا ہوا ہے. تیسرا لکھنؤ میں, مطلب دیش کی راجدھانی, پھر یو پی کی راجدھانی. دیش کی راجدھانی میں سیکنڈ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے نزدیک ہے بالکل. تو شورا سے گزارش ہے کہ دس دس منٹ میں اپنا کلام پڑھیں, آپ کا جو پختہ کلام ہے وہ پیش کرنے کی کوشش کریں, اور باقی ججز فیصلہ کریں گے. اور میں سب آپ تمام شورا کا بھی شکر گزار ہوں, اور تمام سامعین حضرات کا اور مہمانوں کا میں بہت بہت شکر گزار رہوں گا جب تک زندہ رہوں گا. آپ لوگوں کی محنت سے یہ مشاعرہ جو ہے منعقد کیا ہے ہم نے. یہ بدنصیبی ہماری ہے کہ آڈینس کم آئے ہیں, لیکن جتنے ہیں قابل ہیں, پڑھے لکھے ہیں ماشاءاللہ, اور بہت باشعور ہیں. آپ تمام سے گزارش ہے کہ میری حوصلہ افزائی کریں تاکہ میں پھر یہ کاروان محبت لے کے ہندوستان میں پھروں. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ تمام کو. میں پھر سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش اپنی طرف سے آپ لوگوں کو پیش کرتا ہوں. آپ لوگوں نے مجھے سہیوگ کرا ہے, میرا ساتھ دیا ہے, مجھے تعاون بھی کرا ہے. میں اس کے لیے آپ کا دل کی امیر ترین گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. ایک مرتبہ ناظم مشاعرہ کے لیے تالیاں بجا دیجئے. یہاں سے مشاعرے کا آغاز ہوگا انشاءاللہ, اور فیتا کاٹا جائے گا, اور پانچ منٹ کے لیے یہ استقبالیہ پروگرام ہوگا. اس کے بعد آپ ہیں اور شورا حضرات ہیں. تمام رات شاعری انشاءاللہ کنٹینیو چلے گی. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ کاروان محبت کے لیے تالیاں, پرزور تالیاں. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. چاند بھائی, عامر بھائی, پلیز گزارش ہے کہ اندر آ جائیے, آپ آ جائیے جی. گلزار جگر صاحب, گزارش ہے.